बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम ज़ीशान नूर है। 4 मई सोमवार के दिन का आगाज़ हो गया है। बिलाखिर 2 इंतहाई अहम केसेस, एक इमरान खान साहब का, दूसरा बुशरा बीबी साहिबा का, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर फिक्स हो गए हैं और आज 9 बजे इन दोनों केसेस की समाअत है। मुमकिना तौर पे इन दोनों केसेस के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से उनके ज़ाती मुआलजीन को उनसे मुलाकात की इजाज़त मिल सकती है। इसकी मुख्तसर सी तफसील आपके सामने रखता हूँ कि कब से ये पेंडिंग थे और इस इंसाफ को होने में कितनी तखीर हुई। अभी होता है या नहीं होता है एक अलहदा बात है। तफसील आपके सामने रखता हूँ। दूसरे नंबर के ऊपर जमान पार्क के अंदर बहुत अहम मुलाकात हुई है और इन मुलाकातों के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो पिछले 6 महीने से सरापा एहतजाज हैं कि इस तरीके से मुलाकातें की जानी चाहिए, कोई स्ट्रेटजी, कोई लायामल सामने आना चाहिए। बिलाखिर ये अहम मुलाकात हुई, किन के दरमियान हुई है ये आपके सामने रखनी है। और तीसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल हो गया, लेकिन इस फाइनल के दौरान बहुत अहम शख्सियात लाहौर के कदाफी स्टेडियम के अंदर मौजूद थी। वहां पर नारेबाजी हो गई। नारे क्या लगाए गए और किन शख्सियात की मौजूदगी के अंदर लगाए गए, ये बड़ा दिलचस्प मामला है। ये भी आपके सामने आखिर के ऊपर रखेंगे। लेकिन सबसे अहम जो मामला है वो है बुशरा बीबी साहिबा और इमरान खान साहब के केसेस का। इमरान खान साहब का एक एक्स अकाउंट है, जो उनका ट्विटर अकाउंट है इमरान खान के नाम से ऑफिशियली, उसके हवाले से एफआईए ने एक केस कर रखा था कि इस अकाउंट से आप कह लें कि मुल्क दुश्मन चीजें अपलोड होती हैं, एंटी स्टैब्लिशमेंट चीजें अपलोड होती हैं, इसको ब्लॉक किया जाए। फिर इस उनके केस के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई और इस केस में उनके वकील हैं सलमान अकरम राजा साहब। जब आखिरी इनकी समातें हुई आज से कुछ साल पहले, उस वक्त अदालत ने यह हुक्म दिया था कि आप इमरान खान साहब से मिलें और जाके हदायत लेके आए, क्योंकि एफआईए ने जवाब जमा करवा दिया, जेल हुकाम ने भी जवाब जमा करवा दिया। जो इमरान खान साहब हैं, जो फरीक हैं इसके अंदर, उनका जवाब आना बाकी था। तो हुआ कुछ यूं कि अदालत के हुक्म के बावजूद भी इमरान खान साहब के वकील सलमान अकरम राजा साहब को उनसे नहीं मिलने दिया गया। पिछले 6 माह से मुलाकातें बंद हैं, तो अदालत का हुक्म तो वैसे भी नहीं माना जाता, तो ये हुक्म भी नहीं माना गया था। अब आज के दिन 9 बजे ये केस फिक्स है और मुमकिना तौर के ऊपर अदालत जो है वो आज दोबारा से ये ऑर्डर कर सकती है और जेल हुकाम को तहरीरी तौर पे ये कह सकती है कि आप मुलाकात करवाएं। तो अगर सलमान राजा साहब की मुलाकात हो जाती है इमरान खान साहब से, तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट होगी। दूसरे नंबर के ऊपर बुशरा बीबी साहिबा जो है, उनकी सेहत के हवाले से, उनके जाती मौलजीन की उन तक एक्सेस के हवाले से भी पीटीए ने दरखास्त दायर कर रखी थी। उसकी भी आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर समाअत होगी। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब जो हैं वो इस केस की समाअत करेंगे और शायद इसी केस के तवस्सुत से एक सीबीएम तय हो जाए और दोबारा से बुशरा बीबी साहिबा के जाती मुआलजीन की उन तक एक्सेस हो जाए और उनकी जो आंख का मामला था, एक सर्जरी हुई और इस हवाले से कोई अच्छी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आ सके। सो आज के दिन जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर तमाम लोगों की नजरें हैं कि क्या इतनी बड़ी अदालत अपनी क्रेडिबिलिटी शो करेगी, इतनी बड़ी अदालत क्या इंसाफ दे पाएगी। सो इसके लिए अब से कुछ ही घंटे के बाद बहुत अहम दोनों केसेस की समातें होने जा रही हैं। एक तो ये डेवलपमेंट है। दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि महमूद खान अजगरई साहब, जो अपोजिशन लीडर हैं, जिन्हें इमरान खान साहब ने इत्मीनान करके अपोजिशन लीडर बनाया और उन्हें यह कहा कि आप तहरीक शुरू करें, आप मुज़ाकरात करें, निगोसिएशंस करें, फ्लोर ऑफ द हाउस सियासी जमातों से, हुकूमत से को मिल बैठ के इस बहरान का हल निकालें, वो पिछले 4 माह से खामोश थे। इमरान खान साहब की सेहत को लेकर खामोश थे, हर मामले के ऊपर खामोश थे। बिलाखिर अब वो थोड़ा सा एक्टिव हुए हैं। पिछले 2-3 दिन के अंदर उन्होंने बैक टू बैक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और आज रात आज तो दिन शुरू हो गया सोमवार का, गुज़श्ता रात इतवार की रात वो ज़मान पार्क गए और उनकी इमरान खान साहब की तीनों बहनों से, अलीमा खान साहिबा, डॉक्टर उज़मा साहिबा और नूरीन नियाजी साहिबा, तीनों से उनकी मुलाकात हुई। इमरान खान साहब के जो कजन हैं कासिम खान, वो भी इस मुलाकात के अंदर मौजूद थे। और अब इस मुलाकात के बाद वर्कर्स ये तकाजा कर रहे हैं कि अब सलमान राजा साहब को, महमूद खान अचरजई साहब को, इमरान खान साहब की बहनों को और वजीर आला सुहेल अफरीदी को,
ان 4-5 ذمہ داران شخصیات کو بیٹھ کے عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوئی لایا عمل طے کیا جانا چاہیے. سو بیسیکلی اب جو ایک ٹھہراؤ پیدا ہوا تھا, پی ٹی آئی بہت بیک فٹ کے اوپر چلی گئی تھی, اب تھوڑا سا اس حوالے سے تیزی آتی دکھائی دے رہی ہے کہ آنے والے چند ہفتوں میں یا چند مہینوں کے اندر پی ٹی آئی کے لیے, عمران خان صاحب کے لیے کوئی ریلیف مل سکتا ہے. تو اس کا جواب ہے کہ بالکل ممکن ہے. پچھلے 4-5 ماہ کے اندر موجودہ قیادت نے, اپوزیشن لیڈران نے, وزیر اعلیٰ سہیل خان افریدی صاحب نے تنقید بھی برداشت کی, لیکن ہر موقع کے اوپر حکومت کا ساتھ بھی دیا. تو شاید اسی کے ریوارڈ کے اندر کچھ چیزیں طے ہو رہی ہوں, بیک ڈور مذاکرات چل رہے ہوں, اور آنے والے چند ہفتوں میں یا 1-2 ماہ کے اندر کچھ آسانیاں پاکستان تحریک انصاف کے لیے پیدا ہونی شروع ہو جائیں. لاسٹ کے اوپر پی ایس ایل کا فائنل تھا, اور بلاخر جو پشاور زلمی ہے وہ یہ فائنل جیت چکی ہے, اور پورے ایونٹ کے اندر شاید ایک میچ پشاور زلمی نے ہارا. لیکن اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کے ایک سٹار کرکٹر بابر اعظم وہ اس ٹیم سے تھے, اور کافی ٹائم سے وہ آؤٹ آف فارم جا رہے تھے, اور بلاخر اس سیزن سے, اس پی ایس ایل کے توسط سے دوبارہ وہ فارم کے اندر آئے ہیں, اور اس پوری اننگ کے بیسٹ پلیئر وہ رہے ہیں. سو ان کی شائقین کی طرف سے جو کرکٹ کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, آلدو میں تو کوئی اتنا زیادہ کرکٹ کو اس طریقے سے نہیں دیکھتا, فالو نہیں کرتا, لیکن ایک یہ بڑی دلچسپ ہے کہ وہ دوبارہ سے فارم کے اندر آئے. لیکن دوران فائنل میچ قذافی اسٹیڈیم لاہور جو ہے وہ قیدی نمبر 804 کے نعروں سے گونج اٹھا. وہاں پر جو نوجوان تھے, جو وہاں پر آڈینس تھی, انہوں نے عمران خان کے حق کے اندر نعرے لگائے, اور یہ اس وقت نعرے لگے جب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب وہاں پہ موجود تھے, چیئرمین پی سی بی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب موجود تھے, طلال چودھری صاحب موجود تھے, عطا تارڑ صاحب موجود تھے, اور عمران خان صاحب کے درینہ دوست علیم خان صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. سو ان کی موجودگی کے اندر وہاں پہ نعرے بازی ہوئی, قیدی نمبر 804 کے نعروں سے پورا اسٹیڈیم گونج اٹھا. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کہیں پہ کوئی گیدرنگ ہو, کسی بھی طرح کی گیدرنگ ہو, وہاں پہ عمران خان صاحب کے نعرے لگ جاتے ہیں. تو اس فائنل کے اندر بھی ان کے نعرے لگے. آخر کے اوپر ایک لائن میں جوید چودھری صاحب ہیں, ایکسپریس کے اوپر کوئی 20-25 سال انہوں نے اپنا شو کیا ہے. حکیم جوید صاحب آج کل وہ کہلائے جاتے ہیں, عجیب عجیب نسخے بتاتے ہیں اپنی ویڈیوز کے اندر. وہ آئے روز کوئی نہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں جو کرہ ارض کے اوپر ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی ہوتی. عجیب سی بات کرتے ہیں, اور پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار خدا کے لیے اس کو واپس شو دلوا دیں, یا اس کو کسی اچھے کام کے اوپر لگائیں, تاکہ یہ اس طرح کی جو عجیب باتیں ہیں وہ کرنا چھوڑ دیں. بلاخر ایک اور عجیب سی چیز انہوں نے مارکیٹ کے اندر چھوڑ دی ہے, اور جوید چور صاحب کا یہ فرمانا ہے کہ پاکستان کے اندر جو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, جو بجلی کا کرائسس ہے, اس کی 2-3 اگر بڑی وجوہات دیکھیں تو ان میں ایک وجہ ہے موبائل فون. اب ان سے یہ سوال ہوا, جو ہوسٹ بیٹھا تھا شو کر رہا تھا, کہ جی موبائل فون کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں تقریباً 17 سے 18 کروڑ موبائل فون ہیں, اور روزانہ اگر وہ چارج ہوں, اور ایک موبائل فون کا جو بجلی ہے وہ 1 یونٹ صرف ہو, تو 18-19 کروڑ یونٹ روزانہ موبائل فون چارج ہو جاتے ہیں. اب یہ کیلکولیشن وہ کہاں سے لے کے آئے ہیں, کون سے گریڈ اسٹیشن کے اوپر وہ کام کرتے رہے ہیں جو ان کا اتنا ایکسپیرینس ہے. آئے دن کوئی نہ کوئی اس طرح کی irrelevant بات کرتے ہیں کہ جس کا نہ کوئی سر ہوتا ہے نہ کوئی پیر ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ ایسی معزز شخصیات کو ہم نے 25-30 سال برداشت کیا پاکستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر, اخبارات کے اندر ان کے کالم پڑھے ہیں, ان کے شوز سنے ہیں, ان کو انسپائر کیا ہے, ان کی طرح بننے کی کوشش کی ہے. اور اب اس عمر کے اندر آ کے چاہے یہ موصوف ہوں یا اور بھی چند ایک بڑے سینئر جید صحافی ہیں, ان کے بیانات, ان کے کمپرومائزڈ ہو کے جو بیانات آتے ہیں کہ حق کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے, ہمیشہ جھوٹ کے ساتھ چلنے کی کوشش کرتے ہیں, طاقتور کے خلاف ایک لفظ ان کی زبان سے نہ نکلتا ہے نہ ان کے قلم سے نکلتا ہے. اب ان کی جا کے اصلیت سامنے آنا شروع ہوئی. تو ایسی ایک کردار جوید چودھری صاحب ہیں, آئے دن کوئی نہ کوئی بات چھوڑ دیتے ہیں. تو ایک موبائل فون کے حوالے سے انہوں نے یہ نئی بات مارکیٹ کے اندر پھینکی, تو میں نے کہا آخر کے اوپر ذرا آپ کے سامنے رکھ دیں. تو یہ اوورآل صورتحال ہے. اینی ویز آج کا دن اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے, عمران خان صاحب, بشرا بیگم کے حوالے سے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. یہ دیکھنا ہوگا کہ وہاں پر پی ٹی آئی کی قیادت کتنی تعداد کے اندر آتی ہے, وکلا کیا پریشر بنا پاتے ہیں, اور عدالت سے کیا فیصلہ لینے کے اندر کامیاب ہوتے ہیں. آج آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے تمام تر چیزیں وہاں سے ہم آپ کو رپورٹ کریں گے اور بتائیں گے وہاں پہ کیا صورتحال ہے اور ان تمام کیسز کے اندر کیا فیصلہ آیا. اس ساری صورتحال کے اوپر اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.